السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ بیری جٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹی وی 24۔ دوستو ہماری مزید اچھی اس ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، شکریہ۔ دوستو جیسا کہ آپ سب جانتے ہی ہیں کہ آپا زبیدہ ہم میں نہیں رہی، آپا زبیدہ حرکت قلب بند ہو جانے کی وجہ سے وفات پا گئی تھی۔ زبیدہ آپا کے جانے کا غم کس کو نہیں ہوا، سب زبیدہ آپا کی وفات پہ مایوس ہوئے، کیونکہ وہ واقعی بہت اچھی اور نرم مزاج خاتون، ان کے لہجے میں اپنا پن تھا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر سے لوگ آپا زبیدہ سے ملنے آتے تھے اور پاکستان سمیت دوسرے ملکوں میں آپا زبیدہ کوکنگ ریسپیز کی وجہ سے بہت مشہور تھی۔ آپا زبیدہ کے ٹی وی شوز بہت پسند کیے جاتے تھے۔ کے جانے کا غم سب کو ہوا، وہیں آپا زبیدہ کے بھائی انور مقصود کو دلی صدمہ لگا۔ شاید وہ اب تک آپا زبیدہ کی موت کو تسلیم ہی کر، ان کے لیے اب بھی سب خواب کی طرح ہیں۔ ذرائع کے مطابق انور مقصود ہر روز آپا کی قبر پر جاتے ہیں اور فاتحہ کے بعد قبر کے پیروں والی سائٹ جاتے ہیں اور جانے کیا کیا پڑھنے لگتے ہیں اور طویل دعا کے بعد پھر گھر کو لوٹ جاتے ہیں۔ دوستو معلوم تو انور مقصود کو بھی ہے کہ جانے والے کبھی لوٹ کر نہیں آتے، مگر کیا کرے، وہ ان کی لاڈلی بہن تھی۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ بیری جٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹی وی 24۔ دوستو ہماری مزید اچھی اس ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، شکریہ۔